شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خصائص رمضان المبارک۔ اس مبارک مہینے کی متعدد خصوصیات ہیں جن کی بنا پر اسے دیگر مہینوں پر فضیلت حاصل ہے۔ ان میں سے چند خصوصیات یہ ہیں۔ نمبر ایک، نزول قرآن مجید۔ اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں میں سے سب سے افضل کتاب قرآن مجید کو مہینوں میں سے سب سے افضل مہینہ رمضان المبارک میں اتارا، بلکہ اس مبارک مہینے کی سب سے افضل رات لیلۃ القدر میں اسے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر یک بارگی نازل فرمایا اور اسی بیت العزت میں رکھ دیا۔ فرمان الہی ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبجنات من الهدى والفرقان۔ ورمضان کا مہینہ تھا جس میں قرآن نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے باعث ہدایت ہے اور اس میں ہدایت کی اور حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کی نشانیاں ہیں۔ اور فرمایا، ان انزلناه فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ اللہ جل جلالہ مجھے اور آپ سب کو قرآن کی عظمت کو سمجھنے اور قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔